القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلوم بسم الله الرحمن الرحيم فصل ي فصل ہے المركب قسمان مركب كي دو قسمیں احدهما المركب ان قسم مركب التام ان وهو ما يصح السكوت عليه مركب تام مركب السكوت السكوت درست كزيت القائم جیسے زيت وثانيهما المركب الناقص أو قسم مركب ناقص هي. وهو ما ليس كذلك اور مرکب ناقص وہ مرکب ہے کہ جو ایسا نہ ہو یعنی مرکب تام کی طرح نہ ہو یعنی اس پر سکوت درست نہ ہو ماقبل میں یہ بات آ چکی ہے کہ لفظ دال کی دو قسمیں ہیں ایک ہے مفرد اور دوسری قسم تھی مرکب مفرد کا بیان اس کے مالہ علی کے ساتھ مکمل ہو چکا ہے اب یہاں سے لفظ دال کی دوسری قسم مرکب اور اس کے اقسام کو بیان کر رہے ہیں تو مرکب کی تعریف تو پہلے آ چکی ہے کہ مرکب وہ دال ہے کہ وہ لفظ دال ہے کہ جس کے لفظ سے اس کے جس کے لفظ کے جز سے اس کے معنی کے جز پر تلاقت مقصود ہو یہ تھی مرکب کی تعریف اب یہاں سے اس کی تقسیم کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ مرکب کی دو قسمیں ہیں پہلا ہے مرکب تام مرکب تام کس کو کہتے ہیں مرکب تام وہ مرکب ہے کہ جب قائل بات کہہ کر خاموش ہو جائے تو سننے والے کو اس سے کوئی فائدہ حاصل ہو اسی کو انہوں نے دوسرے الفاظ میں تعمیر کیا کہ جس پر سکوت درست ہو جس پر خاموش رہنا درست ہو اور اس کا معیار یہ ہے کہ جملہ فعلیہ کے اندر فعل اور فائل دونوں کو ذکر کیا جائے اور جملہ اسمیہ کے اندر مبتدا اور خبر دونوں کو ذکر کیا جائے یہاں مثال لی ہے زید القائم تو سب سے پہلے اس کے اندر آپ یہ غور کریں کہ یہ تو دال ہے یہ لفظ دال ہے زید بھی ہے اس کا ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے قائم ایک لفظ ہے اور ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے یہ دونوں لفظ دال ہیں اور ساتھی ساتھ ہی ساتھ مرکب بھی ہے اس لیے کہ لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت مقصود ہے اور مرکب ہونے کے ساتھ ساتھ مرکب کی دونوں قسموں مرکب تعم اور مرکب ناقص میں سے مرکب تام ہے کیوں کیونکہ اس میں مبتدا اور خبر دونوں کا ذکر ہے تو جب قائل زید القائم کا تلفظ کر لے بول لے تو اس کے لیے جائز ہے درست ہے کہ اس پر سکوت اختیار کرے کیوں کیونکہ اس سے متکلم اس سے مخاطب کو ایک فائدہ حاصل ہو رہا ہے ایک خبر حاصل ہو رہی ہے دوسری مثال ہوگی یہ مبتدا خبر والی ہے دوسری مثال ہوگی فیل فائل کی وجہ سے ذرا و زید یہ بھی مرکب تام ہے وسانی ہی ما المرکب ناقص اور دوسری قسم مرکب ناقص وہ امان علی سکا اور مرکب ناقص وہ ہے جو مرکب تعام کی طرح نہ ہو یعنی اس پر سکوت اختیار کرنا درست نہ ہو مثال کے طور پر جملہ اسمیہ کے اندر صرف مبتدہ کو ذکر کیا جائے زیدن تو اب وہ خاطب وہ تلاش میں ہوگا وہ انتظار میں ہوگا کہ آگے خبر کو ذکر کیا جائے یا قائل نے کہا متکلم نے کہا ذراب تو جو سابع ہوگا وہ خاتم ہوگا وہ اس کے فائل کا انتظار کرے گا تو اس صورت میں متکلم کے لیے صرف مبتدا مثال کے طور پر یا صرف فعل کو ذکر کر کے سکوت اختیار کرنا درست نہ ہوگا اور اگر وہ سکوت اختیار کرتا ہو تو اس کو مرکبہ ناقص کہا جائے گا فصل المرکب التام تام مرکب تعام کی دو قسمیں ہیں یوقال ولیما الخبر القضیت ہو ان میں سے پہلی قسم کو خبر اور قضیہ کہا جاتا ہے وہ ماقوسی تبھی الحقایت ہو اور خبر یا قضیہ وہ مرکب تعم ہے کہ جس سے حکایت مقصود ہو وایہ طبیل الصدقہ اور صدق اور قصب دونوں دو کا اعتبار لگتا ہو ویوقالقائل ہی اور اس کے قائل کو کہا جائے کہ ان کاذب کہ وہ سچا یا جھوٹا ہے یعنی اس کے قائل کو سچا اور جھوٹا ٹھہرایا جا سکتا ہو ماؤ اسماء فوقدا جیسے کہ استما و جس کا ترجمہ ہے کہ آسمان ہمارے اوپر ہے والعالم خال اور یہ دنیا فلاح ہونے والی, والی ہے حادث ہونے والی ہے یہ بات یہ پوری ہوئی اب آگے ایک اعتراض اور اس کا جواب دے رہے ہیں اعتراض خبر کی اسی تعریف پر ہے کہ آپ نے جو خبر کی تعریف ذکر کی ہے وہ اپنے تمام افراد کو جامع نہیں ہے شامل نہیں ہے اس لیے کہ آپ نے اس میں خیال لگائی ہے کہ صدق اور قسم دونوں کا اعتماد لگتا ہو حالانکہ ہم آپ کو ایک ایسی خبر اور ایک ایسا قضیہ دکھلا رہے ہے جو خبر اور قضیہ تو ہے لیکن وہ قسم کا اعتماد نہیں لگتا ہے صرف صدق کا اعتماد لگتا ہے اور وہ ہمارا بقولہ ہے لا الہ الا اللہ ہو ارے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے تو یہ بھی ایک خبر ہے یہ قضیہ ہے لیکن یہ کس پہ اعتماد نہیں رکھتا لہٰذا آپ نے جو خبر کی تعریف ذکر کی ہے وہ اپنے تمام افراد کو شامل نہیں ہے جامع نہیں ہے تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ ہم نے جو صدق اور کس کی خیر لگائی ہے یہ محض الفاظ کی طرف دیکھتے ہوئے خیر لگائی ہے کہ وہ ایسا ہو اس کے الفاظ ایسے ہوں کہ وہ صدق اور قسم کا احتمال لگتا ہو اور اگر حاشیتیں یعنی متکلب اور خارج کی خصوصیت کی طرف نگاہ کر کے دیکھا جائے تو یہ ہمارے خبر کی تعریف میں یہ قید ملحوظ نہیں ہے ہم نے جو یہ قید لگائی ہے معاذ الفاظ کی طرف دیکھتے ہوئے لگائی ہے تو ہمارا لا الہ اللہ لّہ لا الہ الا اللہ یہ اگر اس کے الفاظ کی طرف دیکھا جائے تو یہ بھی صرف اور کس کا استعمال رکھ سکتا ہے لیکن جب ہم نے لا الہ الا اللہ کے حاشیت یعنی خارج اور متکلم متکلم کی خصوصیت کے لئے دیکھا کہ متکلم یہ موحید ہے یہ یہ رکھتا ہے کہ اللہ ایک ہی ہے تو پھر یہ اس خصوصیت کا نظر دیکھتے ہوئے یہ کس کے اعتبار نہیں رکھتا ہے یہ بات یہاں پوری ہو گئی کہہ رہے کہ مرکب تام کی دوسری قسم اس کو انشاء کہا جاتا ہے اور اس انشاء کی کئی اقسام ہیں جن میں سے مشہور قسم یہ ہے امر ہے نہیں ہے تمنی ہے ترجی ہے استفام ہے اور ندا ہے یہ بات یہاں پوری ہو گئی فصل یہاں سے مرکب ناقص کی اقسام کو بیان کر رہے ہیں اور اس عبارت میں آگے چل کر موسانیف سے کچھ استثامہ بھی ہوا ہے تو سب سے پہلے ہم مصنف کی عبارت کو پڑھیں گے ترجمہ کے ساتھ اور اس کے بعد جو تسامہ ہوا اس کو ذکر کریں گے تو کہہ رہے ہیں کہ المرکب المرکب الناقص والا لالحائن مرکب ناقص کی چند قسمیں ہیں کیا کیا ہے منہ المرکب الضافی کا غلام الزین پہلی قسم ہے ایک قسم مرکب اضافی جیسے کہ غلام الزیندین و من المرکب التوصیفی اور ایک قسم مرکب توصیفی کا رجل العالم جیسے کہ رجل العالم عالم و وبن المرکب الغیر التقیدی اور ایک قسم کے ہے غیر تقیدی کفت داری جیسے کہ فدداری گھر کے اندر كیارے وہاں منعقد بحث و یہاں پر الفاظ کی بحث مکمل ہو گئی پہلے بات آ چکی ہے کہ منطقی جو ہے وہ الفاظ سے بھی ذات بحث نہیں کرتے ہیں ان کے اصل جو ہے متفعہ نظر ہے معانی لیکن چونکہ معانی کا سمجھنا اور سمجھانا یہ الفاظ میں موقوف ہے اس لیے تو وہ الفاظ سے بحث کرتے ہیں تو الفاظ کی جب بحث شروع کی تھی انہوں نے وہ یہاں مکمل ہو گئی ولاعن ولاع نور شدع کا اللہ بحث المعانی اب آپ کے سامنے معانی کی بحث کو ذکر کرے گی یہ بات یہاں پوری ہوئی اب مصنف کی عبارت کرنے جو تسامو ہوا اس کو ہم ذکر کرتے ہیں تسامو یہ ہوا ہے کہ مصنف نے کہا کہ مرکب ناقص کی تین قسمیں ہیں مرکب اضافی مرکب توصیفی اور مرکب تقیدی تو ان کی اس عبارت سے معلوم ہوتا ہے کہ مرکب اضافی اور مرکب توصیفی یہ مرکب تقیدی کے مقابلے میں مرکب غیر تقیدی کے اقسام ہیں حالانکہ ایسا نہیں ہے بلکہ مرکب اضافی اور مرکب توصیفی مرکب تقیدی کے اقسام ہیں غیر تقیدی کے نہیں ہیں اسی طرح مصنف نے مرکب تقیدی کی مثال فدار پیش کی ہے یہ بھی صحیح نہیں ہے کیوں کیونکہ فدار یہ مرکب غیر تقیدی کی مثال ہے مرکب تقیدی کی مثال نہیں ہے اگر اس کی یعنی عبارت کو اگر صحیح کیا جائے صحیح تقسیم کی جائے تو اس طرح ہوگی کہ مرکب ناقص کی اولاً دو قسمیں ہیں مرکب تقیدی اور غیر تقیدی مرکب تقیدی وہ مرکب ناقص ہے جس میں جزے ثانی جز اول کے لیے قید ہو اور اس کی دو قسمیں ہیں مرکب اضافی اور مرکب توصیفی مرکب اضافی وہ مرکب تقیدی ہے جس میں مضاف لئی مذاب کے لیے قید ہو جیسے غلام و زہرین مرکب توصیفی وہ مرکب تقیری ہے جس میں صفت موصوف کے لیے قید ہو جیسے الرجل اور رجول العالم اور مرکب غیر تقیدی وہ مرکب ناقص ہے جس میں جز ثانی جز اول کے لیے قید نہ ہو جیسے پھر دار کہ اس میں جو دوسرا جز ہے یعنی دار یہ پہل پہلے جز یعنی فی کے لیے قید نہیں ہے کیوں کیونکہ قید کا مطلب یہ ہے کہ پہلے جز میں عموم ہو اور دوسرا جز قید کرو اس کو مقید کر رہا ہو جیسے گولاب و الزین اور رجم میں ہے اس کے برقلاف فدار کہ اس کے پہلے جز میں عموم ہے ہی نہیں کیونکہ اس کا پہلا جز فی ہے اور یہ حرف ہے جو معنی مستقل پر دلالت ہی نہیں کرتا تو عموم کہاں سے ہوگا میرے گئے یہاں پر جو الفاظ کی بات شروع ہوئی تھی وہ مکمل ہو گئی اب اس پورے پوری بحث کو اس نقشے میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اولاً لفظ کی دو قسمیں مفرد مرکب پھر مفرد کی تین کی تین قسمیں ہیں اسم کلمہ اور عدات پھر اسم کی دو قسمیں ہیں متحد علم اور مدخت فرعانی اگر متحد المانا ہو تو اس کی تین قسم ہے عالم متواتی مشکی اور اگر لفظ گ سیر ہے تو اس کی اولاً چار قسمیں ہیں مشترک منقول حقیقت مجاز پھر منقول کی تین قسم ہیں منقول شرعی منقول عرفی اور منقول اصطلاحی اور پھر مرکب کی دو قسمیں ہیں مرکب تام اور مرکب ناقص مرکب تام کی دو قسمیں ہیں خبر اور انشاء اور انشاء کی یہ چھ قسمیں امر نہیں تمنی ترجی، استفام، ندا اور مرکب ناقص کی اولاً دو قسمیں اگر صحیح تقسیم کیا جائے تو مصنف نے یا آ... یعنی مصنف سے تصاب ہوا تو دوسری طرح ذکر کیا ہے اور مطلب دو قسمیں مرکب غیر تقی مرکب تقیدی مرکب غیر تقیدی پھر مرکب تقیدی کی دو قسمیں مرکب اضافی اور مرکب توصیفی